بسم اللہ الرحمن الرحیم. مائی نیم از محمد عثمان اینڈ آئی ایم اے کوالیفائڈ کاسٹ اینڈ مینجمنٹ اکاؤنٹنٹ کرنٹلی ورکنگ ایز این انٹرنل آڈیٹر ان اے ریپیوٹیبل آرگنائزیشن. آئی بلانگ ٹو لاہور. آئی کیم ٹو آستانہ عالیہ اباؤٹ 15 ایئرس اگو اینڈ آئی ہیو نیور سین اینی تھنگ دیٹ از اگینسٹ شریعہ لاء. اور جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ حضور قبلہ عالم لسانی سرکار صاحب ہمیشہ ایک بیان فرماتے ہیں کہ کوئی بھی شخص جس کو کوئی بھی شک ہو, کوئی بھی تصدیق چاہتا ہو, ایک ماہ کے لیے ہمارے ساتھ تعلق قائم کر کے دیکھ لیں, انشاءاللہ اسے راہ حق کی تصدیق ہو جائے گی. میں نے وہاں پہ کوئی بھی ایسا کام نہیں دیکھا اور ہزاروں لوگوں کو, لاکھوں لوگوں کو وہاں پہ تصدیق ہوتے دیکھی ہے بشمول میرے. تو یہ فیس بک اور سوشل میڈیا پر جتنا بھی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے ایسا کچھ بھی نہیں ہے, یہ سب ایک غلط فہمی پر مبنی ہے. تو میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جس کسی کو بھی تصدیق چاہیے ہو وہ آستانہ عالیہ پر کم سے کم ایک مرتبہ لازمی رابطہ کرے. اور حضور قبلہ عالم لسانی سرکار صاحب ایک سچے عاشق رسول ہیں اور انہوں نے آگے اپنے تمام مریدین اور جو بھی لوگ ان سے تعلق رکھتے ہیں ان کو ہمیشہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی عشق و محبت اور آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کی ہی تربیت دی ہے, اور آپ کی تعلیمات میں امن شامل ہے جو کہ خالصتاً اسلام ہمیں جس کا درس دیتا ہے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.